الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله مولانا وعلى مولى المؤمنين، ألا من كنتم مولى فعلي مولى. أيها الناس، علي دائما مع الحق والحق مع العلي. Oh,
گنی میں جہاں کی نہ گسار ہونی ہے آخر کو یہ کج کلاہی ابھی دیکھنا ہے ضعیفوں کی آنکھوں نے ظلم و ستم کی تباہی غنی میں جہاں کی نہ گسار ہونی ہے آخر کو یہ کج کلاہی ابھی دیکھنا ہے ضعیفوں کی آنکھوں نے ظلم و ستم کی تباہی ابھی ایک حیدر نے عدل الہی کا جلوہ دکھانا ہے سب کو نظام الہی کو نظام الہی زمانے پہ نافذ کریں گے علی کے سپاہی حبیب خدا خاتم الانبیاء محمدی و علوی و فاطمی و حسینی و انقلابی صلوات